إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين معزز حاضرین جمعہ، ہر قسم کی حمد و ثنا، تعریف و توصیف، بزرگی و بڑائی اور عبادت و بندگی لائق اور مناسب ہے اللہ رب العالمین کے لیے، جو تنے تنہا پوری کائنات کا خالق ہے، مالک ہے، ہم سب کا رازق ہے اور رب العالمین ہے، اور درود و سلام نازل ہو تمام نبیوں اور رسولوں پر، خصوصاً نبی آخر الزمان جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر پیش بہا درود و سلام نازل ہو، اللہم صلی علیہ وبارک وسلم۔ ذوالحجہ کا مہینہ چل رہا ہے اور عید الاضحیٰ بہت ہی قریب ہے۔ آج آپ کے درمیان شاید کسی اور موضوع پہ گفتگو ہوتی، لیکن بعض احباب کی طرف سے مشورہ بھی تھا اور اصرار بھی تھا کہ ایک مسئلے کی کھل کر کے وضاحت کی جائے، اور وہ مسئلہ ہے ذوالحجہ کے چاند نکلنے کے بعد ناخن یا بال کاٹنا وغیرہ۔ بہرحال گزشتہ خطبہ جمعہ میں اس سلسلے میں کچھ گفتگو سامنے آئی تھی، جس کی وجہ سے ضروری بھی تھا کہ اس کے اوپر دلائل کی روشنی میں واضح طریقے سے گفتگو کی جائے۔ اصل گفتگو کرنے سے پہلے ضروری ہے کہ ہم شریعت اسلامیہ کا مزاج جانیں اور سمجھیں، تاکہ ہمیں بات آپ کو سمجھانے میں آسانی ہو اور آپ کو سمجھنے میں مدد ملے۔ یہ دنیا یہ امتحان کا گھر ہے، یہ اچھی طرح آپ کو اور ہم کو معلوم ہے، آزمائش کا ٹھکانہ ہے، اور اسی وجہ سے دینی مسائل کے اندر بھی بہت ساری جگہ اسرار اور رموز کی شکل ہے۔ بہت سارے لوگوں کو ایک بات بڑی بے چین کرتی ہے کہ یہ دنیا بنا کر کے ابلیس کو دنیا میں چھوڑنے کی ضرورت ہی کیا تھی۔ آپ کو بھی لگے گا کیا خامخواہ اس کے چکر میں ہم سب پیچھے جا رہے ہیں، دقتوں میں ہیں، پریشانی میں ہیں،
اللہ رب العالمین نے ہی اسے چھوڑ کے رکھا ہمارے بیچ میں؟ تو اس کا جواب یہی ہے کہ آزمائش اور امتحان پھر کیسے؟ اگر اللہ رب العالمین کا مقصود یہ ہو کہ سارے دنیا کے انسان میری عبادت کریں تو کیا اللہ کے لیے مشکل ہے؟ اللہ چاہ لے تو سارے لوگ مسلمان ہو جائیں، جبرن وہ ہمیں اپنی عبادت پہ لگا دے، لیکن اللہ رب العالمین نے اختیار دے دیا، چاہو تو ایمان کی زندگی گزارو اور چاہو تو کفر کی زندگی گزارو۔ انا ہدیناہ السبیلا اما شاکرا و اما کفورا، یہ امتحان کا گھر ہے۔ جواب کیا ہے؟ امتحان اور آزمائش ہی نہ ہو پائے گی اگر یہ ساری چیزیں ختم کر دی جائیں، جبرن سارے لوگوں کو اللہ مسلمان بنا دے یا ابلیس کو ہی ختم کر دے، تو امتحان پھر کیسا؟ امتحان کا کوئی مطلب نہیں رہ جاتا۔ بالکل اسی سے جوڑ کر کے دینی مسائل میں ساری چیزوں کو کھول کر کے بیان نہیں کر دیا گیا کہ تاکہ کوئی آپس میں نزاع نہیں رہتا، کہ اللہ کے لیے کوئی مشکل تھا؟ خود قرآن کریم کے اندر اللہ رب العالمین نے کہا فی آیت محکمات، کہ اس کتاب عزیز کے اندر محکم آیتیں بھی ہیں جو مضبوط ہیں اور واضح ہیں، وَأُخَرُ مُتَشَابِحَات، لیکن اسی قرآن کے اندر متشابہ آیتیں بھی ہیں۔ کیا مطلب ہے؟ جو واضح نہیں ہیں، جس میں الگ الگ مفہوم نکالا جا سکتا ہے، جس میں نگیٹو پوائنٹس کی بھی گنجائش ہے، آدمی جس میں الجھ کے بھی رہ سکتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن میں متشابہ آیتوں کو کیوں رکھا بھائی؟ کیا ضرورت تھی؟ صرف محکم آیتیں ہونی چاہیے تاکہ ہمیں اور آپ کو کسی کو کوئی دقت ہی نہ ہو، سیدھا سیدھا رہے اور سیدھا سیدھا مان لیں۔ لیکن اللہ خود کہتا ہے کہ اس میں محکم آیتیں بھی ہیں اور متشابہ بھی ہیں۔ متشابہ کا مطلب جس میں اگر آدمی الجھنا چاہے تو الجھ سکتا ہے، لیکن جو سچے دل والے لوگ ہیں وہ الجھنے سے بچیں گے۔ تو یہ بھی ایک آزمائش ہے کہ اللہ الجھنے سے منع کر رہا ہے اور زبردستی کون الجھ رہا ہے؟ قرآن کا حوالہ دے کر کے، قرآن میں تو ہے۔ یہ بھی آزمائش کا حصہ ہے۔ تو دین کے بہت سارے مسائل میں وضاحت نہیں ہے۔ ایک اصطلاح بولی جاتی ہے شریعت میں، نص صریح۔ نص صریح کا مطلب جس میں سیدھا سیدھا بات سمجھ میں آ جائے، سیدھی بات ہو۔ جس میں شراب حرام ہے، زنا حرام ہے، بہت واضح لفظوں میں۔ تو اس طریقے سے جو بھی چیز واضح لفظوں میں موجود ہو قرآن میں حدیث میں، اس کو کہا جاتا ہے نص صریح۔ اور نص صریح میں آدمی کے لیے گنجائش نہیں باقی بچتی کہ وہ اس میں ادھر ادھر بھاگنے کی کوشش کرے، بلکہ اس کو ماننا پڑے۔ لیکن سارے مسائل مذہب اسلام کے اندر نص صریح سے ثابت نہیں۔ جو کچھ بھی کرنا ہے سب کچھ نص صریح سے ثابت ہے۔ اگر ایسا ہو جاتا تو پھر اہل علم میں اختلاف ہی کیوں ہوتا؟ صحابہ کرام میں اختلاف ہی کیوں ہوتا دین کے مسائل کو لے کر کے؟ لیکن اختلافات ہوئے۔ کیوں؟ بہت سارے مسائل میں نص صریح نہیں ہے، وہاں پہ استدلال کیا جاتا ہے، استحسان کیا جاتا ہے، یعنی واضح تو نہیں ہے لیکن سمجھ میں یہ بات آ رہی ہے، ایسا بولتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ نکلتا ہے، اس بات سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے، تو یہ سب نص صریح نہیں ہوتا۔ اور جب نص صریح نہیں ہوتا تو وہاں پہ اختلاف ہو جاتا ہے، زیادہ تر ایسی جگہوں میں اختلاف ہو کہ نص صریح نہیں ہے۔ اب الگ الگ رائے علماء کی بن جاتی ہیں، الگ الگ رائے بن جانا
یہ کوئی بڑی دقت کی بات نہیں ہے، اور دین اسلام کی نگاہ میں یہ کوئی بہت بڑا عیب نہیں ہے، کوئی بہت بڑی پریشانی نہیں ہے۔ اسی وجہ سے علماء آپس میں اختلاف بھی کرتے ہیں، جو اہل علم ہوتے ہیں دین کے مسائل کے ماہرین، جن کو امام کہا جاتا ہے، وہ آپس میں اختلاف کرتے ہیں، ایک دوسرے کی رائے سے الگ رائے بناتے ہیں، لیکن ایک دوسرے کا احترام بھی کرتے ہیں۔ یہ نہیں کہ میں آپ کی رائے سے الگ رائے رکھتا ہوں تو اب آپ کو کافر ہی کہہ ڈالوں، آپ سے دعا سلام بند کر دوں، آپ کے سلسلے میں دل میں کینہ رکھوں۔ جب گنجائش ہے اختلاف رائے رکھنے کی، اگر نیت صحیح ہے تو کوئی دقت نہیں ہے۔ صحابہ میں بھی اختلاف اسی نوعیت کا اختلاف تھا کہ دل میں کسی کا کوئی میل نہیں ہے اور دل میں سچائی ہے، خلوص ہے کہ مجھے صحیح چیز پہ عمل کرنا ہے، لیکن آپ کو کوئی چیز کسی طریقے سے سمجھ میں آ رہی ہے، مجھے کسی طریقے سے سمجھ میں آ رہی ہے، آپ اپنے حساب سے عمل کر رہے ہو، میں اپنے حساب سے عمل کر رہا ہوں۔ اختلاف ہونے کے باوجود بھی احترام باقی رہے تو دین کے سارے مسائل کو نص صریح سے اسلام نے ثابت کیوں نہیں کیا؟ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ صاف ستھرا بولیے نا۔ ارے بھائی صاف ستھرا کیسے بولتے؟ جب اللہ نے نہیں بولا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بولا صاف ستھرا، میں سے صاف ستھرا کیسے بول دوں؟ میں بھی وہی بولوں گا جو میں سمجھتا ہوں، اور دوسرے کی بات کو بھی عزت و احترام کے ساتھ پیش کر دوں گا کہ فلاں آدمی ایسا سمجھتا ہے، فلاں آدمی ایسا سمجھتا ہے۔ اب آپ بھی سچے دل سے، خلوص دل سے، سچی نیت سے جو بات آپ کے دل کو لگے کہ نہیں یہ بات قرآن و حدیث کی زیادہ مضبوط سمجھ میں آ رہی ہے مجھے، آپ عمل کر لیجئے۔ ایسی چیزوں میں نہ کوئی دقت ہونی چاہیے نہ پریشانی ہونی چاہیے۔ تو یہ دراصل امتحان اور آزمائش کا گھر ہے، اور خیر سے بھی اللہ آزمائے گا اور شر سے بھی آزمائے گا، دین کے مسائل سے بھی اللہ آزمائے گا کہ آپ سچے دل سے کس چیز کو قبول کر رہے ہو۔ بات آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے، دلائل مضبوط نظر آ رہے ہیں، لیکن آپ نہیں مانیں گے تو غلطی ہو جائے گی۔ بہت سارے لوگ مسئلے کو سمجھ نہیں پاتے اور وہ کسی کے بارے میں غلط رائے قائم کر لیتے ہیں۔ مثال کے طور پر میں بھی کہا کرتا ہوں، بہت سارے علماء کرام کہا کرتے ہیں کہ ایک آدمی اگر تحقیق کرتا ہے کسی مسئلے کی اور انسان ہونے کے ناطے اس سے چوک ہوتی ہے اور جو چیز نہیں تھی اسے وہی چیز صحیح سمجھ میں آ جاتی ہے اور وہ اس پہ عمل کرتا ہے یا چھوڑ دیتا ہے جو چیز اس کو صحیح لگی، حالانکہ وہ غلطی اس سے ہو رہی ہے، لیکن اللہ اس کے باوجود بھی اس کو گنہگار ثابت نہیں کرے گا، بلکہ وہ جو عمل کر رہا ہے گرچہ وہ غلط ہی صحیح، اس کے باوجود بھی اللہ اسے ثواب سے محروم نہیں کرے گا۔ ایک موٹی مثال دیا کرتے ہم لوگ کبھی کبھی، رفع الیدین کا مسئلہ ہے نماز میں، رفع الیدین کا مسئلہ، نماز شروع کرنے کے وقت، رکوع میں جانے کے وقت، رکوع سے سر اٹھانے کے وقت، دو رکعت کے بعد تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہونے کے وقت، رفع الیدین کا مسئلہ ہے، بالکل حدیثوں سے ثابت ہے، اچھی طرح ہم مانتے ہیں، لیکن مثال میں کہتے ہیں کہ ایک آدمی سے غلطی ہو جاتی ہے اور وہ تحقیق کرتے کرتے کسی بھی وجہ سے غلطی کا شکار ہو، اسے لگتا ہے کہ رفع یدین نہیں کرنا چاہیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا ہے یا منسوخ کر دیا ہے یا اس کا مطلب یہ ہے، تو وہ ہے کہیں سے بھی اس سے چوک ہوتی ہے، وہ سچی نیت سے نبی کی بات سمجھ کر کے رفع الیدین کو چھوڑ دیتا ہے، غلط کر رہا ہو، صحیح ہے رفع الیدین کرنا لیکن غلطی سے چھوڑتا ہے، اور وہ بھی نبی کے حوالے سے ہی۔ تو ایسا شخص، ایسا نہیں ہے کہ اس کے اوپر کوئی گناہ پڑ جائے گا کہ رفع الیدین کیوں نہیں کیا تم نے، یا اس کی نماز نہیں ہوگی، چونکہ اس کی نیت خالص ہے اور اس نے کوشش بھی کی، انسان ہونے کے ناطے چوک ہو گئی۔ لیکن اسی کے مقابلے میں ایک آدمی رفع الیدین کرتا ہے
لیکن اس لیے نہیں کرتا کہ قرآن اور حدیث سے یہ چیز ثابت ہے، اس لیے نہیں کرتا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح عمل یہی تھا، بلکہ وہ اس لیے کرتا ہے کہ میں فلاں کا مقلد ہوں، وہ کرتے ہیں اس لیے میں کرتا ہوں، نہ نبی کو دیکھتا ہے نہ اللہ کو دیکھتا ہے، قرآن حدیث کو نہیں دیکھتا ہوں، وہ کسی ایک امتی کسی شخص کی تقلید میں کرتا ہے، ایسا عمل تو صحیح ہے، رفع دین کر رہا ہے، عمل صحیح ہے، حدیث سے ثابت اور صحیح عمل کر رہا ہے وہ، لیکن اس کے باوجود بھی اللہ کے یہاں وہ مجرم ہے، کیوں؟ اس لیے کہ اس کی نیت ہی صحیح نہیں ہے، تو اللہ رب العالمین اصل نیت کو دیکھتا ہے، اصل چیز نیت ہے، اور آپ کی طرف سے کوشش اور آپ کی سچی نیت، اس کے بعد اگر آپ سے چوک ہوگی تو اللہ کے یہاں آپ معفو عنہ ہو۔ آئیے میں اب اصل موضوع کی طرف چلتا ہوں، آپ کا ذہن میں اس لیے تیار کر رہا تھا کہ اس موضوع کو آپ اسی انداز میں سمجھیں۔ ناخن اور بال کاٹنا، اس میں پہلے دو حصہ ہے، ایک حصہ تو یہ ہے کہ جو لوگ قربانی کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں ان کا کیا مسئلہ ہے، اور دوسرا حصہ یہ ہے کہ جو قربانی کا ارادہ نہیں رکھتے ان کا کیا مسئلہ ہے۔ قربانی کا جو ارادہ نہیں رکھتے ہم اس کو بعد میں ذکر کریں گے، پہلے جو قربانی کا ارادہ رکھتے ہیں ان کے سلسلے میں ذی‌الحجہ کے چاند نکلنے کے بعد سے ناخن اور بال کے کاٹنے کا کیا مسئلہ ہے۔ ہمارے اور آپ کے ماحول میں جو چیز چلتی رہتی ہے، عمل میں جو چیز رہتی ہے، تو ہم لوگ وہ عقیدہ ہونے ہی چاہیے، ظاہر سی بات ہے جو عمل میں ہے وہی عقیدہ بن جاتا ہے، ہم اس کو دل میں بساتے ہیں، جگہ دیتے ہیں۔ اب اگر ہمارے اس عمل کے خلاف کوئی چیز آ جائے اور دلائل کی روشنی میں آ جائے اور آپ کو سمجھ میں بھی آ جائے تو کوئی دقت کسی کو نہیں ہونی چاہیے۔ جو لوگ قربانی کا ارادہ رکھتے ہیں اس میں بھی دو حصہ ہے، ایک حصہ تو یہ ہے کہ جو شخص گھر کا مکھیا ہے اپنے مال سے جانور خریدتا ہے اور اس میں دیگر لوگوں کو شریک کر لیتا ہے، کسی کی طرف سے کر رہا ہے قربانی، تو گھر کا مکھیا جو اپنے مال سے جانور خریدے اس کا الگ مسئلہ ہے، اور جن لوگوں کو وہ قربانی میں شریک کر لے ان کا الگ مسئلہ ہے۔ کتنے مسئلے ہو گئے؟ تین۔ پہلے جو لوگ قربانی کا ارادہ نہیں رکھتے اس کو الگ رکھ دیجیے آپ، جو لوگ قربانی کا ارادہ رکھتے ہیں اس میں بھی دو حصہ بنائیے، ایک جو اصل ذمہ دار ہے اپنے مال سے جانور خریدتا ہے، دیگر وہ لوگ جن کی طرف سے قربانی کی جائے گی۔ اب آئیے، ہم نے بہت سارے لوگوں کی تحریریں پڑھی، بہت سارے فتاوے کو پڑھا، اور اس کے بعد جامعہ طیبہ مدینہ منورہ ایک یونیورسٹی ہے، طیبہ یونیورسٹی مدینہ منورہ میں، اس کے ایک ماہر استاد کی ایک تحریر کی روشنی میں آپ کے سامنے بات کر رہا ہوں، ان کی تحقیق آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، دکتور سعید بکداش، انہوں نے اس سلسلے میں پوری تفصیل لکھی۔ اس سلسلے میں اہل علم کے چار قول ہیں، جو قربانی کا ارادہ رکھتے ہیں ناخن اور بال کاٹنا اس کے لیے جائز ہے، ناجائز ہے، مستحب ہے، کیا ہے، نہیں ہے، اہل علم کے چار قول ہیں، یعنی چار رائے ہیں علماء اسلام کے، آج کے نہیں پہلے سے، میں بہت تفصیل سے نام نہیں گراؤں گا آپ کے سامنے، صرف چار قول ذکر کر رہا ہوں۔ پہلا قول یہ ہے کہ ناخن کاٹنا، بال کاٹنا سب جائز ہے، قربانی کرنے والے کے لیے بھی سب جائز ہے، کوئی اگر نہیں کاٹتا تو بھی وہ ثواب کا مستحق نہیں ہے، اور اگر کوئی کاٹ بھی لیتا ہے تو وہ گنہگار نہیں ہے، سب جائز ہے، کاٹنا بھی جائز ہے، رکھنا بھی جائز ہے، سب جائز۔ ایک قول یہ ہوا۔ دوسرا قول یہ ہے کہ نہ کاٹنا مستحب ہے، بال ناخن وغیرہ نہ کاٹنا مستحب ہے، لیکن اگر کوئی کاٹ لیتا ہے تو گنہگار نہیں ہے، کوئی نہیں کاٹتا ہے تو اس کو ثواب ملے گا۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ کوئی نہیں کاٹتا ہے تو ثواب کا مستحق ہے، لیکن اگر کوئی کاٹ لیتا ہے تو کوئی گنہگار نہیں ہے۔ تیسرا قول کیا ہے؟ کہ نہ کاٹنا تو مستحب ہے، لیکن
جو کاٹ لیتا ہے تو وہ بہتر چیز کو چھوڑتا ہے، مکروہ جس کو کہا جائے گا، کہ مکروہ ہے، بچنا بہتر ہے، اس میں پلٹ گئی بات۔ مسنون تو ہے کہ نہ کاٹا جائے، لیکن اگر کوئی شخص کاٹ لیتا ہے تو یہ مکروہ ہے، یعنی اس سے بچتا تو بہتر تھا۔ پہلے والے میں کیا تھا؟ جائز سب کچھ۔ دوسرے والے میں بچنا بہتر، اور تیسرے والے میں جو شخص ایسا کر لے گا اس کو نہ کرنا بہتر تھا۔ تین طرح کی بات ہوئی، اور چوتھی جو بات ہے اس میں کیا ہے کہ نہ کاٹنا واجب ہے، یعنی اگر کوئی شخص کاٹ لے گا تو اس کے لیے حرام ہے۔ تو اس میں آپ تینوں اوپر والے کو دیکھیں گے بات، تو اس میں جائز ہے کاٹنا، پہلا قول، دوسرا قول، تیسرا قول، تینوں میں ناخن بال کاٹنا قربانی کا ارادہ رکھنے والے کے لیے بھی جائز ہے۔ پہلے قول کے مطابق اس کے اوپر کوئی دقت نہیں، کاٹے نہ کاٹے، دوسرے قول کے مطابق نہ کاٹتا تو بہتر تھا، لیکن اگر کاٹ لیا تو کوئی غلط نہیں ہے، کوئی دقت نہیں ہے، اور تیسرے قول کے مطابق نہ کاٹنا بہتر تھا اور کاٹ لیا تو اس نے مکروہ والا عمل کیا، ایسا عمل جس کو اللہ کے رسول نے پسند نہیں کیا۔ اور چوتھا جو قول ہے اس میں حرام کی بات آئی، تو دو باتیں آپ کے سامنے کھل کر کے آئیں، ایک ہے کہ کاٹنا جائز ہے اور ایک بات یہ ہے کہ کاٹنا حرام ہے۔ اب دونوں کی دلیل کے اوپر تھوڑی سی بحث کریں گے ہم۔ جن لوگوں نے کہا کہ کاٹنا جائز ہے اور اگر نہ کاٹے تو کوئی گناہ نہیں، یا نہ کاٹتا تو بہتر ہوتا، تین باتیں جن لوگوں نے کہیں، الو کی دلیل حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی ایک حدیث ہے، وہ حدیث بخاری کے اندر موجود ہے۔ کیا حدیث ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدی کا جانور جو حاجی لوگ لے جاتے ہیں یا حاجی لوگ قربانی کرتے ہیں، حدی اس جانور کو کہا جاتا ہے، تو حدی کا جانور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے سے آگے بڑھا دیا، اور اس کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان چیزوں سے نہیں بچ رہے تھے جس سے محرم بچتا ہے۔ محرم، ایک آدمی جب حج کے لیے سفر کرتا اور احرام باندھ لیتا ہے، اس کے لیے بیوی حرام ہو جاتی ہے، اس کے لیے خوشبو حرام ہو جاتی ہے، ناخن بال، یہ ساری چیزیں اس کے لیے کاٹنا حرام ہو جاتا ہے۔ تو حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے حدی کا جانور آگے روانہ کر دیتے تھے، یعنی لے کر کے چل پڑتے تھے، اور اس کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان چیزوں سے نہیں بچتے تھے جس سے محرم کو بچنا چاہیے۔ اب اس حدیث سے دلیل کیا دیتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ حدی کا جانور یہ قربانی کا ارادہ کرنے سے زیادہ بڑی چیز ہے۔ بھائی قربانی کا آپ نے ارادہ کیا، ابھی جانور خریدا نہیں خریدا پتہ نہیں ملے گا نہیں ملے گا، آپ نے ارادہ کیا، لیکن ایک آدمی جانور خرید چکا ہے اور اس کو لے کر کے روانہ بھی ہو گیا ہے حدی کا، تو کہتے ہیں کہ حدی کا جانور بھیج دینا، لے کر کے چل لینا، یہ زیادہ بڑی بات ہے قربانی کے ارادہ سے۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس میں بھی بچتے نہیں تھے ان ساری چیزوں سے، یعنی حدی کا جانور آگے بڑھانے کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان ساری چیزوں سے بچتے نہیں تھے، بیوی سے اور خوشبو سے اور ان ساری چیزوں سے۔ لہذا اس کا مطلب کیا ہوا کہ قربانی میں اور کوئی ضرورت نہیں ہے، قربانی میں اور کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جب حدی کے جانور میں یہ باتیں نہیں ہیں، جب اللہ کے رسول نے خرید کر کے آگے لے کے روانہ ہو گئے، تو قربانی کا ارادہ کر کے کیوں آدمی نہیں کرے گا؟ اچھا، اب آگے وہ لوگ اس حدیث کو، حضرت عائشہ کی حدیث کو، حضرت ام سلمہ کی حدیث جس میں کاٹنے کی حرمت کی بات آ رہی ہے، اس کے مقابلے میں مقدم کیوں کرتے ہیں، ترجیح کیوں دیتے ہیں؟ پہلی بات یہ کہتے ہیں کہ حضرت ام سلمہ نے جو حدیث بیان کی کہ ناخن بال وغیرہ نہ کاٹو، اس حدیث کے بارے میں کہتے ہیں کہ امام لیث بن سعد کے سامنے جب یہ حدیث بیان کی گئی تو کہتے ہیں کہ یہ حدیث بیان کری جاتی ہے لیکن لوگ اس کے اوپر عمل نہیں کرتے، لوگوں کا عمل اس کے الٹا ہے، لوگ کاٹتے رہتے ہیں۔ تو اس سے وہ کہتے ہیں کہ اس کا مطلب اس حدیث کے اندر کہیں کوئی کمزوری ہوگی جس کی وجہ سے لوگ عمل نہیں کرتے۔ دوسرا سبب بتاتے ہیں
کہ حضرت سعید بن مسیب ان کے سامنے جب یہ مسئلہ رکھا گیا ناخن اور بال کاٹنے کا اور حضرت ام سلمہ کی حدیث پیش کی گئی کہ اللہ کے رسول نے منع کیا قربانی کرنے والے کو ذوالحجہ کے مہینے میں شروع میں, تو اس نے اپنے بھتیجے سے کہا کہ بھتیجے ہذا حدیث, یہ ایسی حدیث ہے قد نسی و ترک, یہ تو بھلا دی گئی اور چھوڑ دی گئی ہے. تو کہتے ہیں کہ وہ حدیث بھی بول رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ بھلا دی گئی چھوڑ دی گئی, اس کا مطلب اس حدیث وہ حدیث منسوخ ہو چکی ہے یا وہ ثابت نہیں ہے. اچھا تیسرا سبب بتاتے ہیں کہ حضرت عائشہ کی حدیث زیادہ مضبوط ہے. کیوں؟ اس لیے کہ حضرت ام سلمہ کی حدیث کے بارے میں تان ہے. کیا تان ہے؟ بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے رسول کا قول نہیں ہے بلکہ یہ حضرت ام سلمہ کا قول ہے, موقوف کہتے ہیں کچھ لوگ اس حدیث. اسی طریقے سے چوتھی وجہ بتاتے ہوئے کہتے ہیں کہ قیاس کے طور پر بھی اگر دیکھا جائے گا تو یہ بات صحیح ہوگی کہ کاٹنے کی اجازت ہے. کیا قیاس کرتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ قربانی کا ارادہ رکھنے والے کے لیے بیوی حرام تو نہیں ہوتی, بیوی حلال ہے نا. کہتے ہیں کہ محرم کے اوپر جو چیزیں حرام ہوتی ہیں ان میں سب سے زیادہ بڑی چیز بیوی ہے, تو جب قربانی میں بیوی حرام نہیں ہوئی تو یہ چھوٹی چیزیں کیسے حرام ہو جائیں گی؟ قربانی کا کوئی ارادہ کرتا ہے اس کے لیے بیوی حرام نہیں ہے, وہ ذوالحجہ کے چاند نکلنے کے بعد بھی بیوی سے ہم بستر ہو سکتا ہے. تو قربانی کا ارادہ کرنے والا ناخن بال تو چھوٹی چیز ہے اس کے مقابلے میں, اس سے کیوں یہ کیوں حرام ہو جائے گا اس کے اوپر؟ یہ ان کی دلیل ہے. چلیے بھائی اب آگے بڑھتے ہیں, وقت بھی کم ہے, حالانکہ یہ عنوان ایسا ہے کہ اس میں کھل کر کے ہی بات ہونی چاہیے, آپ عوام الناس سے آپ کے سامنے اور وضاحت ہونی چاہیے. بہرحال ہم کوشش کرتے ہیں کہ مسئلہ واضح ہو جائے. آخری والی بات پہ آ جاتے ہیں, جو لوگ بیچ میں ہیں مستحب کہتے ہیں یا کرنے کو مکروہ کہتے ہیں ان کی بات چھوڑ دیجیے, وہ تو جائز ہی کی طرف ہیں. لیکن جن لوگوں نے جن علماء نے یہ کہا ہے کہ حرام ہے, ان کی دلیل حضرت ام سلمہ کی حدیث. کیا یہ حدیث آپ نے سنا ہے؟ اذا رأيتم هلال الحجة, ذوالحجہ کا جب چاند دیکھ لو, وأراد أحدكم, اور تم میں سے کوئی ارادہ کرتا ہے أن يضحي کی قربانی کرے, تو فليمسك عن ظفره وأشعاره, ایسے آدمی کو اپنے ناخن سے اور بال سے رک جانا چاہیے. دوسری حدیث میں تاکید کا لفظ استعمال ہوا, دوسری روایت میں اسی میں, فلا یاخذن, وہ ہرگز نہ لے. عربی جاننے والے جو بھی موجود ہیں وہ اس چیز کو زیادہ سمجھ رہے ہیں میں جو کہہ رہا ہوں. فلا یاخذن, وہ ہرگز نہ لے, تاکید استعمال کی اللہ کے رسول, بال اور ناخن بالکل نہ لے. اب جو حرام کہتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اس حدیث میں اللہ کے رسول نے صاف صاف منع کیا ہے, نہیں صریح ہے, تاکید کے ساتھ ہے, اس میں شک کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اور جو چیز نہیں صریح کے ساتھ آئے وہ حرام ہوتی ہے جب تک کہ کوئی دوسری دلیل نہ مل جائے جو اس کو کمزور کر دے, تو پھر وہ مستحب کے درجے میں آ جائے گا. تو اس نہیں کو جو اللہ کے رسول نے منع کیا ہے کوئی ایسی دلیل مضبوط نہیں ہے جو اس کو ہلکا کر دے. جبکہ جو لوگ کہتے ہیں کہ مستحب ہے وہ لوگ حضرت عائشہ کی حدیث کو دلیل بناتے ہیں کہ یہ حدیث کمزور بنا دے رہی ہے ام سلمہ کی حدیث کو. لیکن یہ لوگ کہتے ہیں کہ کمزور نہیں, کیوں نہیں ہے؟ کہتے ہیں دیکھو حضرت عائشہ کی حدیث عام ہے, جنرل ہے, کسی خاص مسئلے میں بیان نہیں کی جا رہی ہے وہ, اور حضرت ام سلمہ کی حدیث خاص طور پہ قربانی کے بارے میں ہے, قربانی کا لفظ اس میں خاص طور پہ کہا گیا ہے, لہذا عام کو حیثیت وہ حاصل نہیں ہوگی جو خاص کو ہوگی, خاص کا زیادہ خیال کیا جائے گا, لہذا قربانی کرنے والے کے اوپر یہ حکم لاگو ہوگا. اور حضرت عائشہ کی حدیث عام ہونے کی وجہ سے اس کا مقابلے میں کھڑی نہیں ہو سکتی. دوسری بات بیان کرتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث فعل کے بارے میں ہے کہ نبی کا ایسا عمل تھا. حضرت عائشہ کی حدیث میں کیا ہے کہ اللہ کے رسول حدی کا جانور لے کے چلتے تھے مدینہ سے, لیکن بچتے نہیں تھے ان کاموں سے جس سے محرم بچتا ہے. تو یہ آپ کے فعل کے بارے میں بات کر رہی ہو, اور حضرت ام سلمہ کی حدیث میں قول ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, تو قول اور فعل میں جب کہیں بھی بات ٹکرانے لگے تو قول شریعت بنے گی. فعل تو بہت سارے اللہ کے رسول کے لیے خاص بھی تھے,
ہو سکتا ہے کہ اللہ کے رسول کا خاص عمل ہو. تو اس وجہ سے حضرت ام سلمہ کی حدیث ہی مضبوط ہوگی اور قربانی کرنے والے کے لیے بال کاٹنا ناخن کاٹنا حرام. تیسری بات کہتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ جو حدیث میں بول رہے ہیں وہ ناخن اور بال کے بارے میں نہیں بول رہی ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ناخن اور بال یہ روز روز آدمی نہیں کاٹتا, بلکہ حضرت عائشہ جن باتوں کے بارے میں بول رہی تھیں وہ لباس ہے, خوشبو ہے, سلے ہوئے کپڑے, خوشبو, یہ روز استعمال کرتا آدمی, گھڑی گھڑی استعمال کرتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان سب چیزوں سے پرہیز نہیں کرتے تھے, لیکن ناخن اور بال سے پرہیز کرتے تھے. اور چوتھی بات کہتے ہیں کہ دراصل حضرت عائشہ اور ام سلمہ کی حدیث آپس میں ٹکراتی نہیں ہیں, وہ الگ مسئلے میں, یہ الگ مسئلے میں ہے, زبردستی کا اس کو لوگ اکٹھا کر رہے ہیں. کس طریقے سے الگ مسئلے میں ہے؟ کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث محرم کے سلسلے میں ہے کہ جب تک ایک آدمی احرام کا کپڑا نہ پہن لے, اگر جانور وہ لے کر کے چل بھی پڑا ہے لیکن احرام کا کپڑا نہیں پہنا ہے تو اس کے لیے گنجائش ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس گنجائش کا فائدہ اٹھاتے تھے. اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ کی حدیث, یہ خاص طور پہ قربانی کا لفظ ذکر ہوا ہے کہ کوئی قربانی کا ارادہ کر لے, یہاں پہ کپڑا پہننا احرام وحرام کا مسئلہ نہیں ہے, ارادہ دل میں کر لیا اس کے لیے لاگو ہے. اور جو حدی کا جانور ہے وہ حاجی کے لیے, اور حاجی کے اوپر یہ سارے قانون اس وقت لاگو ہوں گے جب وہ احرام کی حالت میں ہوگا, حالت کپڑا پہن لے گا تب. یہ سارے دلائل اس پکش کے ہیں. بہرحال آج کل کے جو بھی معتبر علماء ماضی قریب میں گزرے ہیں اور موجود ہیں, مثال کے طور پر امام ابن باز رحمۃ اللہ علیہ, امام ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ, اسی طریقے سے علامہ ناصر الدین الوانی رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ اور بھی دیگر علماء, ان سب نے یہ آخری قول کو پسند کیا کہ حرام ہے ہر اس شخص کے لیے جو قربانی کا ارادہ کرتا ہے, ان دلائل کو ذہن میں رکھتے ہوئے. جبکہ بہت بڑی تعداد علماء کی, جس میں امام مالک بھی ہیں, امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ بھی ہیں, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بھی ہیں, اور دیگر بڑے بڑے اہل علم, وہ سب جائز کی طرف ہیں. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ, ان کا کہنا یہ ہے اصل چار اماموں میں سے, کہ جو قربانی کا ارادہ کرتا اس کے لیے حرام ہے. اور وقت کے بڑے علماء ماضی قریب کے اور ابھی بھی, یہ سب بھی امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے اس قول کو ترجیح دیتے ہیں, اور وہ سب بھی یہی فتویٰ دیتے ہیں. ایک بات آپ کے سامنے ہم نے واضح کیا, قربانی کرنے والے کے سلسلے میں یہ بات ہوئی, اب جن کی طرف سے قربانی کی جائے ان کا کیا حکم ہے؟ تو اس سلسلے میں یہ علماء بھی جن کا ہم نے نام گنایا آپ کے سامنے, یہ لوگ بھی جن کی طرف سے قربانی کی جائے ان کے اوپر یہ لاگو نہیں مانتے. جو شخص گھر کا مکھیا ہے, جو اپنے مال سے جانور خریدتا ہے, اس کے لیے ناخن اور بال کاٹنا حرام ہے اس آخری قول کے مطابق. لیکن جن لوگوں کی طرف سے کی جا رہی ہے, گھر کے دیگر افراد کو اس میں شامل کیا جا رہا ہے, وہ اس میں شامل نہیں ہیں, وہ چاہے تو کاٹ سکتے ہیں, ان کے اوپر یہ لاگو نہیں ہے. ان کا بھی یہ کہنا ہے. ایک حدیث جو بڑی مشہور تھی اس کو ہم بیان کر دینا ضروری سمجھتے ہیں, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا, بڑی لمبی بات ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے کہا کہ میرے پاس جانور تو نہیں ہے قربانی کرنے کے لیے, لیکن کسی کا ادھاری جانور ہے تو کیا میں اس کو قربان کر دوں, یا مؤنث جانور ہے, مادہ, دودھ ودھ لیتے ہیں وغیرہ وغیرہ ضرورتیں ہیں, تو کیا اسی کو قربانی کر دوں اس کی؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہا کہ نہیں, تم قربانی تو مت کرو, لیکن تم ایک کام کرنا, قربانی کی جگہ میں اپنے ناخن, اپنے بال, اپنے زیر ناف وغیرہ یہ ساری چیزیں کاٹ لینا, مونچھ سارے یہ سب چیز کر لینا, تو تمہاری قربانی یہی پوری ہو جائے گی. فذالک تمام اضحیتک عند اللہ, اللہ کے یہاں تمہاری قربانی پوری مان لی جائے گی. اس حدیث کی بنیاد پر ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ اس کے اوپر عمل ہوتا رہا, اور علماء کرام ماضی میں بیان بھی کرتے رہے اور لوگ عمل کرتے رہے. ہم اس کی حیثیت آپ کو بتا دیں پہلے, یہ جو حدیث ہے, پہلے تو ابھی اس کی صحت اور ضعف کی بات بعد میں کریں گے, اس حدیث کی بنیاد پر کیا چیز سمجھ میں آتی ہے؟
یہ چیز سمجھ میں آتی ہے کہ اگر ایک شخص قربانی کی طاقت نہیں رکھتا اور قربانی کا ثواب اسے چاہیے تو ایسے شخص کے لیے اس حدیث میں کہیں یہ لکھا ہوا نہیں کہ چاند نکلنے کے بعد وہ نہ کاٹے. اس حدیث میں یہ لکھا ہے کہ قربانی والے دن وہ یہ سب کام کر لے, قربانی والے دن یہ سب کام کر لے. اب اس میں قربانی کرنے والے کے لیے جو پابندی ہے یہ صرف اور صرف آدمی استدلال کر سکتا ہے کہ جس طریقے سے قربانی کرنے والے کے لیے پابندی ہے چاند نکلنے کے بعد, تو جب قربانی اس کی بھی پوری ہوگی تو اس کو بھی چاند نکلنے سے پہلے پہلے ہی کاٹ لینا چاہیے, اس کے بعد رک جانا چاہیے. اس میں کوئی لفظ نہیں ہے, صرف استدلال کیا جا سکتا ہے کہ چونکہ قربانی کرنے والے کے لیے حرام ہے اور قربانی کا ثواب اس کو چاہیے, تو یہ نہیں کہ دسوں دن کاٹتا رہے اور قربانی والے دن بھی کاٹ لے. تو جب قربانی کرنے والا بچے گا تو ایسے شخص کو بھی بچنا چاہیے, جبکہ اس حدیث میں اس طرح کا لفظ نہیں ہے, یہ استدلال کیا جا سکتا ہے. اور دوسرا کوئی استدلال یہ بھی کر سکتا ہے کہ جب اللہ کے رسول نے اس کو یہ نہیں کہا کہ تم بھی چاند دیکھنے کے بعد سے رکے رہنا تو اس کے لیے آزادی ہے, وہ کاٹ سکتا ہے. دوسری بات, اس حدیث کے سلسلے میں عصر حاضر کے نہیں کہہ سکتے بلکہ ماضی قریب کے, اس کو آج کے دور سے بھی آپ جوڑ سکتے ہیں, بہت بڑے عالم اور حدیث کے ماہر علامہ ناصر الدین البانی رحمہ اللہ, انہوں نے اس کے اوپر ضعیف کا نوٹ چڑھایا کہ یہ حدیث ضعیف ہے. غالباً ہلال بن صفوان یا اس طرح کے راوی کے اوپر ان کا تان ہے. تو خلاصہ کلام کیا نکلا, یہ ضعیف ہو یا صحیح ہو اس سے ہٹ کر کے, خلاصہ کلام یہ نکلا کہ دین کے اس مسئلے میں اہل علم نے اختلاف کیا ہے اور اس کے دلائل اپنے اپنے حساب سے لوگوں نے بیان کیا ہے, لہٰذا تشدد کہیں نہیں ہونا چاہیے. آپ کو سمجھ میں آتا ہے آپ عمل کیجئے, مت کاٹیے آپ, ثواب اللہ آپ کو دے گا انشاءاللہ, آپ کی سچی نیت ہے. کوئی آدمی دوسرے اہل علم کی بات کو مضبوط سمجھتا ہے ان حدیثوں کے پس منظر میں وہ کاٹتا ہے تو انشاءاللہ وہ گنہگار بھی نہیں ہوگا, جو کاٹ لیتا ہے اس لیے گنہگار نہیں ہوگا کیونکہ وہ دوسری رائے کو پسند کرتا ہے. لیکن جو آدمی رکا رہتا ہے نہیں کاٹتا ہے تو وہ چونکہ ایک چیز کو حرام سمجھ کر کے رک رہا ہے تو وہ ثواب کو مستحق, اس کو ثواب ملے گا. اور جو لوگ قربانی نہیں کر سکتے, اس حدیث کو اگر وہ صحیح مان لیتے ہیں تو وہ یوم النہر کو یا جس دن بھی اپنے ناخن بال کاٹیں. ہم ابھی اس کو پورے طور پہ آپ کے سامنے یہ نہیں کہیں گے چونکہ میری اس سند کے اوپر پوری تحقیق نہیں ہے جو علامہ ناصر الدین البانی رحمہ اللہ علیہ نے نوٹ چڑھایا ہے, اس نوٹ کی پوری حقیقت کیا ہے, اس لیے میں مضبوطی سے آپ کے سامنے یہ نہیں کہوں گا کہ یہ جھوٹی حدیث ہے, یہ نہیں بولوں گا. تو اس حدیث کے پس منظر میں اگر کوئی آدمی قربانی کی طاقت نہیں رکھتا اور وہ یہ سارے کام کرتا ہے تو امید ہے کہ اللہ رب العالمین اسے قربانی کا ثواب دے گا. اور بہتر بات کیا ہے, بہتر بات یہی ہے کہ انسان کوشش کرے کہ ان دنوں میں اپنے ناخن بال نہ کاٹے. تمام باتوں کا نچوڑ یہ بہتر یہ ہے, لیکن کسی کے اوپر تھوپا نہیں جا سکتا. اہل علم کے الگ الگ رائے ہیں, اختلاف ہے, سب کے اپنی اپنی دلیلیں ہیں, اور جس کو بھی جو بات مضبوط سمجھ میں آتی ہے وہ اس پہ عمل کرنے کا اختیار رکھتا ہے. اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو قرآن و حدیث کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.